वापिस आए हैं तो कोई डील वगैरह हुई है? इलेक्शन लड़ना है ना यार। पीएमएलएन में तो कई लोगों की जमानतें जब्त हो जानी है, मेरी बात याद रख लीजिएगा। इमरान खान साहब के अगेंस्ट झूठ, फ्रॉड और फ्रेब पर मबनी केसेस है। बल्ले का निशान की सबसे पहले खबर तो मैंने दी थी कि बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, और मैं अगली खबर भी दे दूँ आपको। 15 से पहले इमरान खान साहब इंशाल्लाह जेल से बाहर हो। मेरे 7 बजे का टाइम। इलेक्शन होंगे और 8 फरवरी को होंगे। पीटीआई नंबर 1 पे और नंबर 2 पे नून लीग नहीं होनी। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं जेएनएन प्लस और मैं हूं तैयब सुलहरी। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान अजहर सदीक साहब। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, इतना अरसा मंजर आम से गायब रहे, क्या वजह है, किधर थे? मैं ना तो कोई इकबाल हूँ, ना हम हजरत कायद आज़म के करीब तरीन पहुँच सकते हैं। अच्छे लोग शायद देर से ही आते हैं, याद रखिएगा। थोड़े से वक्त के लिए सेल्फ एग्जाइल कह दें, लेकिन तारीख में किसी वक्त लिखूंगा सही मैं कि मैं बाहर क्यों था और किन की वजह से था। आप लोगों को याद होना चाहिए 13 अप्रैल 2023 रात 1:30 बजे मेरे घर पेट्रोल पंपों से हमला, स्ट्रेट फायरिंग। फिर मैं जब 17 मई को वापस आया, उसके बाद क्या तकलीफ़ रही, 2-3 दिन के लिए दुबई गया और फिर मुझे बाहर ही आना पड़ा। बड़ी तकलीफ दे बात है, लेकिन कोई नहीं, अभी आपके सामने माशाल्लाह मौजूद हूँ, उसी ज़ोर और शोर से मौजूद हूँ। आज ही सेक्शन 232 मैंने चैलेंज किया है, जो 5 साल की नाअहली की है नवाज शरीफ के लिए, उसको मैंने किया। अभी तो मैं आगे भी, अभी तो इश्क इम्तहान और भी हैं। मैं खड़ा हूँ, मैं कल भी खड़ा था, आज भी खड़ा हूँ और आइंदा भी खड़ा रहूँगा। कहा जा रहा था जी अजहर साहब ने पीटीआई को खैराबाद कह दिया। अच्छा, ये ख्वाब बड़े लोगों के थे। मुझे बड़ी सियासी जमातें ज्वाइन करने का भी कहा। देखिए, मैं को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की वजह से ज्वाइन कर रहा किया मैंने। खान साहब ने मुझे, जब मेरी मुलाकातें हुई, मैंने देखा एक इंसान, आम आदमी आया, उठ के कहते रहे एस्टेब्लिशमेंट के सहारे। ओ भाई, 22-23 साल एस्टेब्लिशमेंट के सहारे जिन्होंने ढूंढने हैं वो नज़र आ गए हैं। आपके जब मुस्लिम लीग काफ बनी थी, और जब पैट्रियट बनी थी, और जब तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान बनी थी, वो नज़र आ रही है। आप पीटीआई को छोड़ के नहीं गए थे? नो, सवाल ही पैदा नहीं होता। मुझे तो कहा गया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो मैंने तो ओपन चैनलों में कहा कि अजहर सिद्दीक ने माँ का दूध नहीं पिया, अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है तो ये तो ज़हन में रखिए। मैं तो वहाँ भी, अच्छा वहाँ भी कमाल की बात है, इंग्लिस्तान में लोग जाके छुप जाते हैं, मैं तो नहीं छुपा। मैं तो पहले दिन मंजर आम पर एहतजाज, मुजाहरे, मुख्तलिफ जगहों पर आना जाना, टीवी चैनल्स, मेरा यूट्यूब चैनल चलता रहा। वापिस आए हैं तो कोई डील वगैरह हुई है? अल्लाह ताला ऐसी बातों से बचाए। डील शील पे वो लोग यकीन करते हैं जो डरपोक होते हैं। अभी भी कागजात नामजदगी मैंने जमा करवाए हैं, तो मैं पाकिस्तान आया हूँ ना भाई। इलेक्शन लड़ना है ना यार, इलेक्शन लड़ना है ना यार, और पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ेंगे इंशाल्लाह। और दोस्त अहबाब से सब ने, उन्होंने कह दिया कि टिकट तुम्हारा दे दिया है। मैं तो सिर्फ इमरान खान के एक असूल और एक नज़रिए के साथ उसके साथ खड़े हैं, और हमारा मकसद कोई नहीं है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान को जेन्युइन लीडरशिप की ज़रूरत है। मेरी पूरी ज़िंदगी गुजर गई है पब्लिक इंटरेस्ट में, मफाद लोगों के लिए जो मैं काम कर रहा हूँ। लोग मुझे हमेशा कहते थे कि तो, यानी 2007 में लॉयड मूवमेंट में मुझे सेनेटर की ऑफर थी। मैंने कहा मैंने सेनेटर बन के क्या करना है। आप पीटीआई के वकील रह चुके हैं, अब आप पीटीआई की जानिब से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, तो आपको हम वकील कहें या सियासतदान कहें? वैसे मैं वकील कहलवाना ज़्यादा पसंद करूँगा। मेरा उड़ना बिछोड़ना, मेरी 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 रोजी रोटी वो है, मेरी पहचान वो है। लोग कहते हैं बाहर के अजहर सदीक जब से छोड़ के गए हैं, अब पीटीआई में उनकी कोई वैल्यू नहीं है। और ये तो देखिए ना, ये तो वक्त की बातें हैं। अभी आपके सामने देखें, मिल जाएगी। अभी मैं टिकट तो मिल ही गई है मुझे। अभी तो परसों मैं इमरान खान साहब के अपील के पेपर में रिजेक्शन वाले में पेश हुआ हूँ। अटेंडेंस लगी हुई, हाज़िरी भी लगी हुई है, और तकरीबन ऑलमोस्ट कई इश्यूज़ पे मेरी डिस्कशन रहती है। तो जब आप वापस आए हैं तो पीटीआई के लीडरशिप ने या खान साहब की जानिब से कोई गिला शिकवा नहीं किया गया? नहीं, देखो गिला शिकवा किस बात का है। एक्सेप्ट कर लिया उन्होंने आपको? नहीं, देखिए उसकी वजह ये है कि अगर तो अजहर सिद्दीक ने को प्रेस कॉन्फ्रेंस करता तो फिर तो यकीनन ऐसी बात। मुश्किल वक्त में आप चले तो गए। नहीं, ये फ़र्क नहीं है। मुश्किल वक्त में तो तब है ना कि अजहर सिद्दीक इस नीयत के साथ भाग गया हो, तो फिर है। अजहर सिद्दीक तो भाई 9 मई के बाद पाकिस्तान वापस आया, 17 मई को वापस आया, इमरान रियाज का केस लड़गा, मोहसिन नकवी को चैलेंज किया, मेरा पर्चा था
شہباز شریف, رانا ثناء اللہ اور محسن نقوی کے خلاف. پھر ڈیٹینشن آرڈرز میں نے چیلنج کیے. وہ اتنی سخت باتیں تھیں. صرف 3 دن کے لیے میں دبئی گیا ہوں, 1 بیگ, 3 کپڑے, اور یہ حقائق پر مبنی ہے, میری تصویریں اویلیبل ہے. خان صاحب کا کیا بنے گا؟ ایک کیس سے ان کو ضمانت ملتی ہے, دوسرے میں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, کب تک یہ کیسز چلتے رہیں گے؟ دیکھیں ایک بات میں بتا دوں, عمران خان صاحب کے اگینسٹ جھوٹ, فراڈ اور فریب پر مبنی کیسز ہیں. میں پراپرٹی فنڈنگ کے کیس میں پیش ہوتا ہوں, کوئی کیس نہیں تھا. پھر توشہ خانہ کا کیس اختیار ہی نہیں ہے, الیکشن کمیشن کا ٹائم ختم ہو گیا تھا. کیس استغاثہ جو دائر کیا گیا وہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہی غلط ہے. کل لگا ہوا فیصلہ, کل انشاءاللہ میں لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوں گا اس کیس کے اندر بھی. اور پھر توہین الیکشن کمیشن کو وہ میں نے چیلنج کیا ہوا آلریڈی کہ الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے. پھر آ جائیں انٹرا پارٹی الیکشن, پھر آ جائیں بلے کا, اور میں نے تو یہ بلے کا نشان کی سب سے پہلے خبر تو میں نے دی تھی کہ بلے کا نشان پاکستان تحریک انصاف کے پاس. اور میں اگلی خبر بھی دے دوں آپ کو, 15 سے پہلے عمران خان صاحب انشاءاللہ جیل سے باہر ہوں گے. 15 جنوری سے پہلے عمران خان جیل سے ٹائم دیا ہوا میں نے 7 بجے کا ٹائم دیا ہوا. 15 جنوری 7 بجے سے پہلے انشاءاللہ العزیز عمران خان باہر ہوں گے. بلے کا نشان چھن چکا ہے, واپس آ گیا, دوبارہ اگر چھین لیا گیا, انہیں نوٹ اٹ ڈاؤن, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. الیکشن کمیشن جائے تو صحیح سپریم کورٹ میں جائے گا, جب ہیئرنگ ہوگی جرمانہ ہوگا, یہ بھی بتانا چلو میں آپ کو. اور اس میں جلدی کس بات کی ہے, کیوں سپریم کورٹ اس معاملے کو جلدی لگائے؟ اگر جلدی لگے گا معاملہ تو یاد رکھیے گا اس میں ہم پھر ایویڈنس ساری دیں گے اور جرمانہ بھی ہوگا. اب الیکشن کی تیاری کریں, ڈر کیا ہے الیکشن کمیشن؟ خان صاحب کو نہیں رہا کرتے تو پھر آپ کس جماعت سے الیکشن لڑیں گے؟ پی ٹی آئی الیکشن ہی نہیں لڑ پاتی اگر تو. میں بتاؤں آپ کو, پی ٹی آئی سے ہم نے ویسے الیکشن نہیں لڑنا, میں آپ کو پہلے بتا دوں. عمران خان صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے, لیکن پاکستان تحریک انصاف بیٹھ کے نشان سے الیکشن لڑے گی, پی ٹی آئی کے طور پر الیکشن لڑے گی. اور انشاءاللہ عمران خان اللہ نہ کرے ایسے حالات بنے کہ عمران خان مزید جیل رکھنا ناممکن بات ہے. آپ الیکشن لڑنے کے لیے عمران خان کو باہر آنے دیں, بعد میں پکڑ لیجیے گا. جو اتنے وثوق سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب رہا ہو جائیں گے الیکشن سے پہلے؟ دیکھیے وجہ ایک بیسک کانسیپٹ سمجھیے گا, الیکشن ایک اسکیم سمجھیے گا پوری دنیا کے اندر. میں کوئی احسان نہیں بات کر رہا. آپ کو لیڈرز وہ دیکھیں, ایک کیس میں سزا ہوئی, وہ سسپینڈ ہو چکی ہوئی ہے. ابھی آپ کو کیا کرنا ہے, عمران خان صاحب کا جو کیس ہے جو توشہ خانہ والا ہے, اس میں مین اپیل عمران خان صاحب بری ہو جائیں گے. باقی کیا مفروضوں پہ کیس ہے نا, تو مفروضوں کے کیس پہ ایک سیاسی جماعت کے لیڈر کو جیل میں نہیں لڑ سکتے, ورنہ یہ پری پول ریگنگ کہلاتی ہے, الیکشن میں دھاندلی کہلاتی ہے. اور صاف شفاف الیکشن کرانے کے لیے اگر پوری دنیا میں میں پورے وکلا سے, میری پوری دنیا وکلا سے بات ہوئی, انہوں نے کہا جی آپ رکھ ہی نہیں سکتے. اور ہو سکتا ہے میں بتاؤں آپ کو, یہ اگر 15 تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے, ہو سکتا ہے بین الاقوامی موو شروع ہوا باقاعدہ کہ نہیں ایک سیاسی لیڈر کو آپ دیکھ لیجئے گا. ان کیس اگر باہر نہیں نکالا جاتا پھر کیا ہوگا؟ الیکشن تو پھر بھی ہونے ہیں. الیکشن ہم نے کوئی بائیکاٹ نہیں کرنا, ہم نے کوئی الیکشن آگے نہیں جانے دینا. الیکشن ہوں گے اور 8 فروری کو ہوں گے. پی ٹی آئی نمبر 1 پہ اور نمبر 2 پہ نون لیگ نہیں ہونی. نواز شریف صاحب باہر سے آئے ہیں, 4تھی دفعہ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. وہ ذلیل ہونے کے لیے آئے ہیں. دیکھیں نا, اب 85 کا پروجیکٹ چلنا کوئی نہیں ہے. اگر کوئی جان کہیں نظر آتی ہے ہمارے مقابلے میں تو وہ بلاول بھٹو مجھے نظر آتے ہیں کہ وہ کوئی بہتری کی طرف شاید چیزیں لے جائیں. پی ایم ایل ایم نے تو کئی لوگوں کی ضمانتیں ضبط ہو جانی ہیں, میری بات یاد رکھ لیجیے گا. پھر ملیں گے ہم الیکشن کے بعد بھی اس میں. نواز شریف کی حکومت بنتی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, اگر یہ بہت زور ڈالا, بہت توڑنے کی کوشش کی, تو شاید کہیں مخلوط حکومت کسی وقت بنے. مخلوط حکومت کا تجربہ ناکام ہو چکا ہے. وہ آپ نے پی ڈی ایم نے 17 مہینے میں جو تباہی کر دی ہے اس ملک کی, تو میں نہیں دیکھ رہا اس کو. میں آج بھی پی ٹی آئی کو حکومت بناتے دیکھ رہا ہوں, اور واضح اکثریت سے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی. 100% صاف شفاف الیکشن ہو کے رہنے ہیں اس ملک میں. اگر آپ فراڈ کریں گے, دنگا فساد کریں گے, تو یہ اچھا نہیں ہے اس ملک کے لیے. بچنا ہے اس چیز سے. 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں. بالکل ہو رہے ہیں الیکشن, اور صاف شفاف ہی الیکشن ہوں گے انشاءاللہ العزیز. کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں صاف شفاف الیکشن نہیں ہوئی, اس دفعہ آپ کہہ رہے ہیں بڑے وثوق کے ساتھ. میں بتا دوں آپ کو, آپ 15 تاریخ گزرنے دیں, 15 تاریخ کے بعد اس ملک کے حالات دیکھیے گا کیسے تبدیل ہوتے ہیں.